السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عالمی تبلیغ اجتماع پورا ہوا، پیر کے دن صبح 9:30 بجے دعا ہوئی، 10 بجے مکمل ہوئی. آپ سب نے دیکھا، آپ سب گئے ہوں گے ماشاءاللہ، جہاں پر میڈیکل کیمپ جو لگے تھے، علماء ہند مدھیہ پردیش کے صدر جو ہیں مولانا مفتی محمد احمد خان صاحب نے خدمت گزاروں کو اعزاز سے نوازا ہے، یعنی ان کو انہوں نے جو خدمت کی ہے ان کو اعزاز سے اکرام سے نوازا ہے، اور سرٹیفکیٹ بھی ماشاءاللہ وہاں پر دیا گیا ہے. یہ مفت جو تھا نا یہاں پر بھوپال اجتماع میں جمعیت علماء ہند مدھیہ پردیش کی جانب سے مفت، اس میں جمعیت علماء مدھیہ پردیش کے صدر مولانا مفتی محمد احمد خان نے خدمت کرنے والوں کو رضاکار کرنے والے رضاکار کو اعزاز سے نوازا ہے، یعنی سرٹیفکیٹ ان کو دیا گیا بھوپال اجتماع میں. بے شمار خدمات ان کی رہی ہیں، بے شک ہر ایک چپے پر، ہر ایک موڑ پر اور جوڑ پر، اور استمے کے ہر ایک خطے میں، اور استمے کے باہر بھی، اور استمے کے اندر بھی بہت خدمات لوگوں کی رہی ہے. اس میں سارے ہی لوگ اور خصوصاً بھوپال کے لوگوں بہت زیادہ کوشش کرتے ہیں ہر سال، جس میں سے میڈیکل کیمپ لگایا گیا تھا اور اس میں فری علاج کیا جا رہا تھا، بے شمار لوگوں کو فری علاج کیا گیا ہے. تو اس کے سرٹیفکیٹ دیا گیا جمعیت علماء ہند کی طرف سے ان کی خدمات کو لے کر. تو بھوپال اجتماع میں بے شک بہت محنتیں لگتی، اور ابھی تک لوگ محنت کر رہے ہیں، وہاں پر موجود ہیں لوگ، کیونکہ وہاں پنڈال نکالنا، کرنا، ساری صفائی کرنا، بہت سارے کام رہتے ہیں اجتماع کے بعد بھی. تو اجتماع تو ماشاءاللہ کامیاب رہا، اور بہت اچھی طریقے سے اجتماع کامیاب رہا. اللہ رب العالمین سے دعائیں کہ اللہ رب العالمین پورے عالم کے لیے ہدایت کا ذریعہ بھوپال اجتماع کو بنائے، اور بہت ساری جماعتیں بھی وہاں سے نکلی ہیں. اللہ رب العالمین ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں. جیسا کہ